السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله. وبعد، فقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. حضرات و خواتین، میں آپ تمام کا استقبال کرتا ہوں کچھ اہم باتوں کے اس حلقے میں. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہماری باتوں سے ساری دنیا کو فائدہ پہنچائے، اور خاص طور پر ان افراد کو فائدہ پہنچائے جو ان چیزوں کا زیادہ محتاج ہیں. آج ہمارے اس بہترین حلقے میں ہم انشاءاللہ جھوٹ کے متعلق چند باتیں آپ کے سامنے عرض کرنے کی کوشش کریں گے. سب سے پہلے اللہ رب العزت قرآن کے اندر ارشاد فرماتا ہے: یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ سے ڈرو اور نیک لوگوں کے ساتھ مل کر رہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں کئی ایک ایسے واقعات گنائے ہیں اور کئی ایک ایسی باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی ہیں جو سچائی پر ابھارتی ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کبھار یہ کہا کہ مومن ہو سکتا ہے بڑے گناہوں میں ملوث ہو جائے، لیکن مومن کبھی بھی جھوٹا نہیں ہو سکتا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاجروں کے تعلق سے کہا: التاجر الصدیق التاجر الصدیق الامین مع الصدیقین والشہداء والصالحین. نیک تاجر، بہترین تاجر، سچا تاجر، امانت دار تاجر ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جنہیں اللہ نے صلحاء کہا، جنہیں اللہ نے اولیاء کہا، جنہیں اللہ نے بڑے بڑے مرتبے دیے قیامت کے دن. عزیز دوستو، میں آج آپ کے سامنے جھوٹ کے متعلق ایک واقعہ پیش کرنے والا ہوں. یہ واقعہ ہے ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ کا. ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے جس کا نام ہے مفتاح دار السعادہ، جو دو جلدوں پر مشتمل ہے. بڑی اہم اور اہمیت والی کتاب ہے. اس کتاب میں ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے خود اپنا ایک واقعہ بیان کیا ہے. جب وہ نوجوان تھے، اور ہم جانتے ہیں نوجوانوں میں پھرتی ہوتی ہے، تو اس دور کا ایک واقعہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ یہاں پر بیان کر رہے ہیں. کہتے یہ ہیں کہ ایک مرتبہ میں بیٹھا ہوا تھا تو ایک ٹڈی کا پر آ کر گرا. دیکھتے ہی دیکھتے ایک چونٹی کہیں سے نکل آئی، اور آگے بڑھ کے اس چونٹی نے یہ کوشش کی کہ اس پر کو اٹھا لے. جیسے ہم جانتے ہیں چونٹیاں بڑی عجیب و غریب مخلوق ہیں، اس کے متعلق سائنسدانوں نے بہت کچھ کہا ہے. یہاں تک کہا ہے کہ دنیا میں جتنا انسانوں کا بوجھ ہے، اس سے 50% زیادہ چونٹیوں کا بوجھ ہے. بہرحال یہ چونٹی آئی، آگے بڑھ کے اس ٹڈی کے پر کو اٹھانے کی کوشش کی، لیکن ممکن نہیں تھا، اٹھا نہیں پائی. تو دوڑ کر اپنے علاقے میں چلی گئی. جا کر تھوڑی دیر میں ایک بہت بڑا جھنڈ لے کر آئی، بہت بڑا لشکر، ساتھ بہت ساری چونٹیاں تھیں. سب آئے تاکہ اس ٹڈی کے پر کو اٹھا لیں. ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ میں نے اس ٹڈی کے پر کو میں اپنے ہاتھ میں اٹھا لیا، تو یہ بہت بڑا جھنڈ آیا، آ کر ادھر ادھر تلاش کرنے لگا. ایسے مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ سب مل کر اس چونٹی سے پوچھ رہے ہیں کہ کہاں ہے ٹڈی کا پر، لیکن نظر نہیں آیا. تو ادھر ادھر سب چونٹیاں دوڑی، دیکھی کہ کہاں چلا گیا ہے پر. لیکن کافی دیر تلاش کرنے کے بعد جب پر نہیں ملا تو واپس چلی گئی. تو میں نے پھر اس ٹڈی کے پر کو اسی جگہ ڈال دیا. یہ جو چونٹی تھی جو پہلے آئی ہوئی تھی، اس نے دوبارہ پر دیکھ لیا. اب اس بار ہوا یہ کہ ساتھ کوئی نہیں اٹھانے کے لیے، پھر دوڑ کر گئی. جا کر ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ جا کر پھر لوگوں کو اس نے بلایا، گئی اپنے جھنڈ میں آواز دی کہ چلو اب پر نظر آ رہا ہے. تو پھر اپنے ساتھ وہ دوسرے چونٹیوں کو لے کر پہنچی، تو اس بار تعداد وہ پہلے والا تعداد نہیں تھا، اس بار تعداد کم ہو گئی تھی. اب آگے آئی تو ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں نے پھر ٹڈی کے پر کو اپنے ہاتھ میں اٹھا لیا، پھر آئی ادھر ادھر تلاش کی اور پھر واپس چلی گئی. اب جیسے ہی چونٹیاں واپس چلی گئیں، تھوڑی دیر کے بعد میں نے پھر پر ڈال دی، تو یہ جو چونٹی تھی پھر اس نے پر دیکھ لی، پھر اٹھانے کی کوشش کی، ممکن نہیں ہوا، اور پھر دوڑ کر گئی اپنے علاقے میں تاکہ لوگوں کو لے کر آئیں، چونٹی کے جھنڈ کو لے کر آئیں. گئی جا کر لوگوں کو اس نے ضرور بلایا ہوگا. بہرحال جب آئیں تو ساتھ اس بار صرف 8 سے 9 چونٹیاں تھیں، اور پھر سب آئیں
देखा कि पर नहीं है, क्योंकि इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने पर उठा लिया था अपने हाथ में। अब देखी के पर नहीं है, और ये बार बार तकलीफ देने की वजह से, बार बार झूठ कहने की वजह से इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मुझे ऐसे महसूस हुआ कि चूंटियों काफी गुस्से में आ गई। अब ये कहते हैं कि ये चूंटी के चारों तरफ ये चूंटियां उन्होंने एक सर्कल बना लिया, एक दायरा बना लिया, और उसके बाद सब चूंटियां मिलकर इस चूंटी पर हमला करती हैं, और देखते ही देखते इसका सर, इसका पैर और इसके पूरे जिस्म को चकनाचूर कर देती हैं। अब जैसे ही चूंटी मर गई, ये पूरी चूंटियां चली गई। इब्न कय्यिम को काफी ताज्जुब हुआ रहमतुल्लाह अलैह। कहते हैं कि मैं दौड़कर मेरे उस्ताद शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया के पास गया, जाकर मैंने पूरा वाकया सुनाया, तो शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, अम्मा अंत फगफर अल्लाह लक फला तुद लिमिस्लिहा। कहा कि ए आदमी, ए इब्न कय्यिम, तूने बहुत बड़ी गलती की, अल्लाह तुझे माफ करे, दोबारा ऐसा ना करना, किसी का जान लेना सही बात नहीं है। और उसके बाद उन्होंने कहा, व अम्मा मा हदस्तनी बिही फसुबहान अल्लाह अल्लज़ी अल्लमा नमल कुबह अल-कज़िब व उकूबत अल-कज़्ज़ाब। कहा कि जहां तक तुमने जो वाकया सुनाया है, इसके मुतालिक तो मैं ये कहूंगा कि अल्लाह पाक है सुबहान अल्लाह, जिसने चूंटियों को झूठ बोलने की कबाहत सिखाई। झूठ बोलना कितनी बदतरीन चीज है, सुबहान अल्लाह। अल्लाह ने चूंटियों के अंदर भी ये बात रखी है कि झूठ बोलने वालों को पसंद नहीं करते। और उसके बाद कहा, उकूबत अल-कज़्ज़ाब, झूठ बोलने वाले का सजा यही है कि उसे उनके लोगों ने मार दिया। झूठ और झूठे को लोग पसंद नहीं करते। तो शेख उस्मान इब्न तैमिया का कुल वाकई बहुत अहम था। कहा कि कुबह अल-कज़्ज़िब व उकूबत अल-कज़्ज़ाब, झूठ बोलना कितनी बदतरीन चीज है, और झूठ बोलने के वाले के साथ क्या सुलूक किया गया। तो अजीज दोस्तों, ख्वातीन हजरात, हमें इस वाकये से जो बात समझ में आ रही है कि झूठ से आदमी को परहेज करना चाहिए। झूठ कहने वाला किसी के नज़र में मकबूल नहीं होता, और झूठ कहने वाला हमेशा नुकसान उठाता है। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें नेक बनाए और झूठ से परहेज करने की तौफीक बख्शे। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।